بھی چاہتا ہے ٹاؤن شپ میں ماشاء اللہ زمین ردیپ والی کی چاہتا ہوں مایا شاپنگ کرنے میں کا بھائی بھی شاپنگ کرواتے ہیں اور بڑے اچھے بچے اڑا رہا ہے ماشاء اللہ یہ اس کا دوسری سائڈ کا اچھا ہوگا بھائی یہ پر ہے اس کا پر دیکھیں پر کے اوپر پر چڑھا ہوا ہے بغل دیکھیں اس کی یہ بیل ہے اس کی سنگل بتا دوں میں یہ پر ہے یہ کلر ہے اس کا پورا یہ پنجے ہیں دوسرے کبوتر کا بھی شوق کرواتے ہیں آپ کو چینے کا شوق کر